प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। प्लीज निभाओ खान गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। रहमानिर्रहीम। इब्तिदा रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों को बेहतर जानता है। नाज़रीन, आपसे कुछ खबरें शेयर करनी थी। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली हर खबर आपके तक पहुंच सके। सबसे ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि ये इलेक्शन का शेड्यूल जारी होते ही इस्तीफ़ों पर इस्तीफ़े हुए। आज लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद जमील ने इस्तीफ़ा दे दिया है। पता नहीं इन इस्तीफ़ों के पीछे क्या राज है। हालांकि उन्होंने 2029 में रिटायर होना था। नाजरीन, ये एक बहुत बड़ी अहम खबर है। हमारे पाकिस्तान में अदलिया का बहरान होता जा रहा है। आए रोज़ कोई ना कोई जज, जस्टिस, कोई अहम शख्सियात, सरकारी शख्सियात अपने ओहदे से इस्तीफ़े दे रहे हैं। हालांकि इन्होंने 2029 को रिटायर होना था, इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। ये एक अहम न्यूज़ थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। दूसरी बात, पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो 5 फरवरी को कराने थे वो भी मौखर कर दिए हैं। वजह ये बताई है पीटीआई ने कि हमारे उम्मीदवार कारकुन इलेक्शन में मसरूफ़ हैं, इसलिए हम नहीं करा सकते। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन के वकील ने ये बात बरमला कह दी है कि जिस पार्टी का निशान एक ना हो, जिस तरह पीपल्स पार्टी का तीर है, नून लीग का शेर है, जमीयत का निशान किताब है, तो पीटीआई का कोई एक निशान नहीं है, सिंगल सिंबल नहीं है। तो ये इनके कामयाब उम्मीदवार जितने भी होंगे वो आज़ाद तस्वर होंगे। ये भी एक बड़ी अहम बात है पाकिस्तान के इस इलेक्शन में। तो दूसरी तरफ नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने हंगामी इजलास बुलाया। सिक्योरिटी सूरत हाल को देखते हुए आर्टिकल 220, 245 के तहत उन्होंने कहा कि भी हम आज़ादाना, मुनसिफाना इलेक्शन करवाने के लिए हाज़िर हैं। सियासी सरगर्मियों के नाम पर तशद्दुद करने वाले लोगों को इजाज़त नहीं है। कोर कमांडर इजलास में ये भी कहा गया है कि बलूचिस्तान के इलाके मच और कोटपुर में जो दहशत गर्दों का हमला है उनको भी सख्त आइनी हाथों से निपटा जाएगा और निपट भी रहे हैं। पाक आर्मी लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी अपनी टीमें मतलब वो 24 घंटे अलर्ट है, वहाँ भी दहशत गर्दों का मुकाबला कर रही है, अंदरूनी मुल्क मामलात को भी संभाल रही है। इसलिए पाकिस्तान फ़ौज को सलाम पेश करता हूँ। तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन की भी खबर आपको देनी थी, जस्टिस साहब के इस्तीफ़े की भी खबर आपको देनी थी। हालांकि बाजोड़ में पीपी को एक उम्मीदवार को कत्ल कर दिया गया, तो वहाँ इलेक्शन मुलतवी हो गए हैं। बातें तो बहुत सारी हैं। आर्मी की तरफ से ये भी बयान आया है कि ज़िम्मेदारी तो पुलिस की बनती है। पहले नंबर वैसे भी पोलिंग स्टेशन पर DROs, ROs, प्रेज़िडेंट ऑफिसर और मुतल्लिका अमला जो वहाँ पर पोलिंग बूथ पर होगा, उनकी सिक्योरिटी के लिए पुलिस का होना लाजमी है। और पुलिस और आर्मी क्विक रिएक्शन फोर्स के तौर पर काम करेगी। बहुत अच्छी बात है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए और अमन आमा की सूरत हाल भी बरकरार रहे।
سب سے بڑی بات ہے امن عامہ کی صورت بہرحال برقرار رہے، کہیں اللہ تعالیٰ نہ کرے کوئی ایسی صورت پیدا ہو جو ملک کے لیے نقصان دہ ہو، اللہ رحم کرے۔ دوسرا یہ کہ ایک ہی گھر سے، ایک ہی خاندان سے 4 امیدوار الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور ایک ہی پارٹی سے۔ کراچی کے حلقہ NA 247 نون لیگ کی ٹکٹ پر 4 خواتین ایک ہی گھر کی ماں اور 3 بیٹیاں الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہیں۔ یہ جمہوریت کا ایک بہترین انداز ہے، ہر کسی کو حق ہے۔ لیکن پاکستان میں جو مہنگائی نگران حکومت نے دے دی ہے، پٹرول مہنگا کر دیا ہے، یہ عوام کا جینا محال کر دیا ہے۔ انہوں نے جاتے جاتے یہ پٹرول بم جو گرایا ہے، یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، کیونکہ رات لاہور مارکیٹ کو 10 بجے بند کرنے کے لیے انتظامیہ گئی اور تقریباً 2 کروڑ کے لگ بھگ جرمانہ بھی لگایا گیا۔ خیر وہ تو انتظامیہ کا اور تاجران کا معاملہ ہوتا ہے، لیکن اثر پورے ملک پر ہوتا ہے اس چیز کا۔ جو بات سب سے زیادہ میں آپ سے اہم بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، عمران احمد نیازی کے خلاف آئے روز ایک نئے کیس میں سزا ہوتی ہے۔ سیفر کیس میں سزا ہوئی، توشہ خانہ کیس میں سزا ہوئی، آج اڈیالہ جیل میں قدرت اللہ صاحب جو جج ہیں، قدرت اللہ، وہ سماعت کر رہے ہیں دوران عدت نکاح کیس کی۔ نکاح خواں اور گواہوں کے بیانات کلام باد ہونے کے بعد وہ فیصلہ سنائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو مزید سزا ہو۔ لیکن گزشتہ روز جیل انتظامیہ اور حکومت پاکستان سے چیئرمین PTI عمران خان نے ریکویسٹ کی تھی کہ میرے بیٹوں سے میری بات کروائی جائے، تو انہوں نے اپنے دونوں بیٹوں سے بات کی۔ تو آج یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس کے بیٹے قاسم اور دوسرے نے بھی، اور اس کی سابقہ اہلیہ جمامہ خان نے وہاں سے، اور وہیں ایک ریٹ پٹیشن بھی کوئی دائر کر دی ہے، اور وہاں سے وہ ایک وکلاء کا وفد پاکستان بھیج رہے ہیں، اور ہیومن رائٹس کمیشن کے لیے کام کرتی ہیں، وہ تقریباً 50 NGOs پاکستان میں آ رہی ہیں جو ان تمام تر معاملات کو دیکھیں گی، جمہوریت کے تقاضوں کے ساتھ انسانی حقوق کو دیکھتے ہوئے۔ اگر انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، اس پامالی کی سزا مل رہی ہے عمران خان کو، تو اس کو قانونی دائرہ کار میں وہ دیکھیں گے۔ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے عمران خان کے لیے، تو اس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ بہرحال آپ سے یہ بات خاص طور پر یہ شیئر کرنی تھی کہ PTI کا انٹرا پارٹی الیکشن پولیس اور فوج کا کوئک ریئیکشن فورس کے طور پر امن بحال کرنا، اور پٹرول کی قیمتوں میں اضافہ عوام کے لیے ایک کمر توڑ مہنگائی کا بہانہ بن گیا ہے، اور عوام اس چکی میں مزید پیسے گی۔ اور دوسرا سب سے جدا جسٹس شاہد جمیل کا استعفیٰ، وہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پاکستان کس سمت میں جا رہا ہے، اور دوران عدت نکاح کی سماعت تو لازمی ہونی ہی تھی، اور اس کا فیصلہ 1-2 روز میں آ جائے گا، وہ بھی آپ کے سامنے ہوگا۔ بہرحال 2008 سے لے کر 2013 تک PP نے قرضے لیے 5 کھرب 6 کھرب کے نزدیک،
2013 سے 2018 تک نون لیگ نے قرضے لیے 5-6 خرب، اس کے بعد پی ٹی آئی نے 3.5 خرب کے نزدیک قرضے لیے، 1.5 سال پی ڈی ایم نے 1.5-2 خرب قرضے لیے۔ پورے پاکستان کو اتنا مقروض کر دیا ہے کہ 25-26 کروڑ کی آبادی میں ہر شخص جو ایک دن کا بچہ پیدا ہوتا ہے اس پر کم و بیش 20 لاکھ سے اوپر کا قرضہ ہوتا ہے۔ بس اس سے آگے میرے پاس کچھ الفاظ نہیں ہے کہ میں کہہ سکوں کہ پاکستان میں کس قسم کا راج چل رہا ہے۔ نہ انگریز کا قانون ہے، نہ اسلام کا قانون ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔